बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। इलेक्शन में अंदरूनी और बैरूनी अवामिल तो डेफिनेटली शामिल हैं, और मैंने कुछ अवामिल का जिक्र भी करना है। जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से इलेक्शन कमीशन पूरी ताकत के साथ सामने आ चुका है, वहीं इदारों ने अपना आज मजबूत एक और अदद, जिसे कहते हैं ना, पंजा रसीद किया। उसकी कुछ डिटेल्स हैं, कुछ ड्रॉप सीन हुए हैं, उससे मुतलिक बताना है। रात की ऑडियो की कुछ मजीद चीज़ें आई हैं जी अडयाला जेल से, उसकी कुछ डिटेल्स बतानी है। पीटीआई का ऐसे मौके पर यह कहना कि नहीं नहीं इंटरनेट बंद नहीं हो रहा, हाँ कुछ और चीज़ें ज़रूर बंद हो सकती हैं, उसकी भी कुछ तफसील है, वो आपको मैंने बतानी है। लेकिन जो गैर मुल्की अवामिल हैं, सबको पता है कि पाकिस्तान इस वक्त कितनी फ्रिजाइल पोजीशन के ऊपर है, बहुत अच्छे से जानते हैं। आप देखें टोल्स हमारे हाथ के इस्तेमाल होते हैं, पीछे डेफिनेटली तालिबान का हाथ हो, अफगानिस्तान का हाथ हो, भारत का हाथ हो, या कोई प्रॉक्सी रन कर रही हो, ये सब हो रहा था। आज भी इलेक्शन से एक दिन पहले पाकिस्तान का सबसे हसास तरीन सूबा दहशतगर्दी के नरखे में, और दोनों तरफ मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि खुदकुश हमले हुए हैं। 25 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। एक हुआ है जी, कहा जाता है कि 47 पीबी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिमायत याफ्ता ये उम्मीदवार कहलाते हैं जी, असफन यार काकड़ साहब जी, उनके इंतखाबी दफ्तर के बाहर ये खुदकुश हमला हुआ जी। और मुबैना तौर पर पहले थी इतलात 5, फिर 8, फिर 12 और अब 15 अफराद जाँ बहक हुए जी। फुटेजेस नहायत खौफनाक हैं। तो बहरहाल ये कोयटा तक तो पहले ही इलेक्शन कंपेन मना कर दी गई थी इलेक्शन कमीशन की तरफ से। लेकिन दूसरा हुआ है कला सैफुल्ला में, यहाँ जमीयत उलमाए इस्लाम के जी हाँ था, और उधर ये मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि खुदकुश हमला होता था। तो 10 अफराद जहाँ बहक हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह क़यादत महफूज रही है, लेकिन 10 अफराद जहाँ भाग होना, यानी कुल बलूचिस्तान में 25 अफराद अब तक आज की तारीख में इलेक्शन से सिर्फ चंद घंटे कबल अपनी जान की बाजी हार गए। तो ये हाँ, इन तमाम सिक्योरिटी के, हाँ जिस तरीके से ये तमाम मामला चल रहा है कि हालात मुवाफिक हैं। कल गैर मुल्की मंदूबीन को, मुबस्सरीन को, पाकिस्तान का निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब जिस तरीके से कह रहे थे कि हमने इंश्योर किया कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए, ये बाकायदा मीडिया पर रिपोर्ट करने को कहा उन्होंने, और हमने किया। हम मुल्क की हालात के अंदर तो ये सब देख रहे हैं कि माशाल्लाह निगरान वज़ीर आज़म इस लेवल का बंदा कितना सफ़ेद झूठ बोलता है और कितना ब्लंट होकर बोलता है और आंखें झपकाए बगैर बोलता है, तो आपको अंदाज़ा हो ही जाना चाहिए। यहाँ तो हम इस तरीके से दे रहे हैं, और 100 मुबस्सरीन की मौजूदगी में बलूचिस्तान के अंदर ये दहशतगर्दी, और डेफिनेटली कल का पोलिंग डे जो है इस टर्न आउट को बहुत डिस्टर्ब करेगा, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करेगा। मैं ये कैसे कह सकता हूँ कि खौफ के बादल, खौफ की जंजीरें तोड़ के बाहर निकले वोट डालने के लिए। भाई एक वोट के लिए जान देना तो काफ़ी मुश्किल होगा। लेकिन बहरहाल कोयटा की हद तक तो पहली कैंपेन ख़त्म थी, और अब पूरे बलूचिस्तान में वोटिंग डे का जो है ना वो डेफिनेटली मुतासर होगा। तो बहरहाल शदीद अल्फाज में मजम्मत तो की जा रही है, मैं भी कर रहा हूँ, लेकिन बहरहाल यहाँ बैरूनी अवामिल जो है मुकम्मल तौर पर मुतहर्रिक हो चुके हैं, मुकम्मल तौर पर मुतहर्रिक हो चुके हैं। अच्छा, उधर पीटीए ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया, बल्कि अनाउंस क्या किया, बल्कि वजाहत कर दी है, क्योंकि पहले वज़ीर दाखिला साहब ये कह रहे थे कि अगर हमें दरख्वास्त हुई तो गौर किया जाएगा इंटरनेट बंद करने के लिए 8 फरवरी को। क्या यार, तो खुदा की कसम खा के कहता। फिर मोहसिन नकवी साहब कहते हैं नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा। तो आज पाकिस्तान कम्युनिकेशन अथॉरिटी ने, चाहे मुझे इस बात पर यकीन नहीं है, उन्होंने बहरहाल कह दिया कि कल पोलिंग डे के दिन ना इंटरनेट बंद नहीं होगा, इंतखाब के दिन सार्फिन को इंटरनेट की सहूलत बिला रुकावट होगी। वैसे इंटरनेट बंद करने के लिए उन्होंने कभी सार्फिन को बताया तो है नहीं, पूछा नहीं। वैसे शार्क मछली आती है, वो ज़ेरे समंदर जो केबल होती है ऑप्टिक फाइबर, उसको काट के चली जाती है, फिर जैसे ही सारा इवेंट ख़त्म हो जाता है वो दोबारा जोड़ दी जाती है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो मैं इन चीज़ों के लिए भी तैयार हूँ, और कि इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम जो है ये किस तरीके से बैठता है या खड़ा होता है। तो बहरहाल उन्होंने अब ज़रा बता दिया है, और मनपसंद मीडिया हाउसेस और सहाफ़ियों के ज़रिए वैसे ही कंपेन एक लॉन्च कर दी गई है कि फ़ेक न्यूज़ को कैसे देखना। तो आज जी हाँ ये सारा काम तो शुरू हुआ। उधर एक ड्रॉप सीन हुआ बड़ा मज़ेदार किस्म का ना, ख़ुद राजा बिशारत साहब ने ये ख़बर दी, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल भी हो गई। NA-55 है जी रावलपिंडी का, और ये मैंने ख़ुद इस जगह को सर्वे किया, तो ये मुकम्मल तौर पर ना PTI की है सीट। राजा बिशारत साहब इधर कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, PTI की हमायत याफ्ता राजा बिशारत साहब।
ان کے بھائی ہیں راجہ ناصر کو. ابتدائی رپورٹ دی، پتہ چلا کہ راجہ ناصر کو نامعلوم افراد نے کل شام گھر آتے ہوئے اغوا کر لیا. اور یہ خبر آئی. حالانکہ راجہ ناصر جو ہیں اپنے بھائی راجہ بشارت کی الیکشن کمپین رن کر رہے ہیں، اور میں بول رہا ہوں کہ جیت کے یقین کے ساتھ کر رہے ہیں. یعنی اتنی زبردست کمپین یہ صاحب اپنی رن کریں، کیونکہ جلسے جلسے کرنے کی اجازت ہے. تو مگر ودن یہ ہے تو لوگوں سے ہماری بات بھی، تو وہ لوگوں کا NA-55 کے متعلق یہی کہنا تھا کہ راجہ بشارت ہی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ، تو ہم نے انہیں کو جیتنا ہے. تو جیت بالکل یقینی بنانے کے لیے کمپین چل رہی تھی. تو گھر آتے ہوئے نامعلوم افراد نے انہیں اغوا کر لیا. گاڑی اسلام آباد سے ملی جی، اور کھلی بھی تھی، اور یہ سب ہوا نا. تو چند گھنٹوں بعد یہ خبر نشر کی گئی ہے جی، اور بڑے مخصوص لوگوں کے ذریعے، غریدہ فاروقی ٹائپ کے اور مخصوص صحافیوں کے ذریعے، کہ 9 مئی کا ایک اور ملزم گرفتار ہو گیا. دیکھیں 9 مئی کا ملزم 9 مہینے بعد اسی جگہ پہ روز ہے. کبھی کوئی ایسا کسی درخواست میں بھی نہیں، کسی جگہ پہ بھی نہیں، کسی فوٹیج پہ بھی نہیں، کسی جیو فینس کے اندر بھی نہیں. لیکن آپ کو پتہ، جب بھائی جیت رہا ہو اور بھائی بیٹھ نہ رہا ہو، بھائی حکم کی تعمیل نہ کر رہا ہو، بھائی پریس کانفرنس نہ کر رہا ہو، بھائی کوئی ویڈیو بیان نہ دے رہا ہو، تو پھر کیا کرنا ہے؟ پھر بھائی کو بھائی کے ذریعے ہی سمجھانا ہے. تو اس کا بہترین طریقہ یہی تھا، اور کہہ دیا کہ جی 9 مئی کا ایک اور ملزم گرفتار کر لیا گیا. عمران خان ختم شد. غریدہ فاروقی صاحبہ کہتی ہے عمران خان ختم شد. اچھا، یہ ان کی ذاتی خواہش تو ہو سکتی ہے. انہیں کہا ایک وعدہ معاف گواہ بننے کو تیار. کل رات کو راجہ ناصر کو پولیس نے گرفتار کیا. 9 مئی کو راجہ ناصر نے لوگوں کو ورغلایا تھا، بلکہ ملکی املاک کو نقصان بھی پہنچایا تھا، اور ریاست کے خلاف غداری میں یہ مرتکب ہوئے ہیں. مطلب اچانک سے یہ سب کچھ ہو گیا، اور راجہ ناصر وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار ہے نا مزے کی بات. سر اس طریقے سے آخری دن الیکشن سے ایک دن پہلے تک ہر شخص بھرپور قوت کا مظاہرہ کرے. چیمہ صاحب نہیں ہے فیصل آباد کے جی IPP میں، لوٹے لٹکا دیے لوگوں نے ان کے گھر کے بعد. یہ حالت ہے، لوٹے لٹکائے ہوئے. یہ تو بھی ان کی ریسیپشن دیکھے پورے پاکستان میں. نواز شریف بلوچستان نہیں گئے الیکشن کمپین چلانے، کہ بلوچستان پاکستان نہیں ہے. نواز شریف صاحب سندھ نہیں گئے، نواز شریف صاحب کراچی نہیں گئے، اور 2 صوبوں میں گئے بھی نہیں، لیکن وزیر اعظم بن جانا انہوں نے. KPK میں بس وہ مانسرا منصورہ تک ہی رہے، وہ کہیں نہیں گئے. بس یہاں تک ہی پوزیشن ان کی رہی ہے، لیکن ان کو وزیر اعظم بن جانا ہے. تسلی تشفی کیا ہے، تو یہ تو سب چیزیں ان کو چل رہی ہیں. تو بہرحال اس طریقے سے آخری وقت تک ریاست اپنا کردار کر رہی ہے، الیکشن کمیشن اپنا کردار ادا کر رہا ہے. بس ایک ہی موٹو ہے، بس نہیں، نو PTI، بس یہ چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی. ادھر توقع کے عین مطابق جی الیکشن کمیشن نے اپنا وہ مخصوص فیصلہ جو تھا، جو محفوظ کیا ہوا تھا، وہ سنا دیا ہے. PTI کے جو ٹکٹ ہولڈر ہیں سلمان اکرم راجہ، معروف ایڈوکیٹ ہیں، انہوں نے ایک ٹیکنیکل درخواست دی تھی، اور اس درخواست میں یہ تھا کہ فارم 33 میں پارٹی کا جو نام ہے آزاد امیدوار کے نام کے ساتھ درج کر دیا جائے، تاکہ بعد میں یہ بکنے اور خریدنے والا معاملہ نہ، کیونکہ پارٹی تو رجسٹرڈ ہے الیکشن کمیشن میں. تو یہ نہ ہو کہ آزاد امیدوار کو جو 72 گھنٹے کی جو قدغن ہے وہ ختم ہو جائے. تو انہیں ٹیکنیکل درخواست دی، تو آخری دن تک اس درخواست کو لے کے گئے جی، اور درخواست جو ہے وہ مسترد کر دی ہے جی الیکشن کمیشن نے. اور اب PTI کا حمایت یافتہ جو امیدوار ہے وہ آزاد حیثیت ہی اس کی کہلائے گی جی، وہ آزاد امیدوار ہی کہلائے گا. مطلب فون کر لو بندہ لے لو، مال دے دو بندہ لے لو، کسی کا بھائی لے لو بندہ لے لو. میں کیا بولوں آپ کو جناب. اب یہ والی پوزیشن ہے. تو سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں 5 رکنی جو یہ بینچ تھا الیکشن کمیشن کا، اس نے یہ فیصلہ سنا دیا. تو فارم 33 پہ اب پاکستان تحریک انصاف کے وہ جو CDE پلان ہے اس کو دیکھنا ہے کہ کون سی جماعت ہے جس کو 24 گھنٹے کے اندر اندر یہ آزاد امیدوار رکھیں گے. مشکل ہوگا، میں بتا دوں مشکل ہوگا. اچھا جی، یہ سب پوزیشن چل رہی ہے. ہاں، اور ڈیار جیل کی کل کی آڈیو نے پھر الیکشن کو مزید بنا دیا، پاکستان تحریک انصاف کے حق میں بنا دیا. آخری دن عمران خان کی تصویر ریلیز، آخری دن عمران خان صاحب کی آڈیو ریلیز. جی ہاں، یہ آڈیو ریلیز کرنے والے کوئی اور نہیں، یہ خود ہے جنہوں نے یہ ریلیز کی ہے، کیونکہ ہمیشہ اس موقع پر یہ ریلیز کرتے ہیں. ان کا آڈیٹر، ان کا پروڈیوسر وہی ہے. اور اس بار مجھے یقین ہے، لگتا نہیں ہے، مجھے یقین ہے کہ میرے ساتھیوں سے بات ہوئی جو روز کرتے ہیں، جو روز اڈیالہ سے رپورٹ کرتے ہیں. انہوں نے کہا ہمارا پین اگر عجیب و غریب قسم کا ہو جائے تھوڑا سی ریفل شفل اس کی عجیب تو وہ ہمیں لے کے جانے نہیں دیتے. ڈیوائس لے جانا تو بہت دور کی بات.
بہرحال اگر چاہیں تو وہ سی سی ٹی وی فوٹیج سے تو پتہ چل سکتا ہے کہ یہ تمام چیزیں کون لے کے جا رہا ہے، لیکن اگر کرنا چاہیں تو بہرحال سپرنٹینڈنٹ جیل اڈیالہ زندہ باد، وہی کافی ہے. یہ وہی کر سکتا ہے جو ادھر رہتا ہے، اور جیلر سے بڑا کون ایسا بندہ ہوتا ہے جو یہ کر سکتا ہے. تو بڑا مزہ آ رہا ہے، مزہ آ رہا ہے. بہرحال اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.